पाकिस्तान को जून 2018 से FATF की ग्रे लिस्ट में डाला गया था। आज फैसला होना है कि क्या पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा या बरकरार रखा जाएगा। कुछ ही देर में फैसला एक्सपेक्टेड है। हमारा तज्जियाकारों से ये सवाल है कि FATF के ग्रे लिस्ट से निकालने का जो मामला है, इस पर उनकी राय क्या है। नासिर बेग चुगताई साहब, ऑल्दो हम पहले इस पर डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन क्योंकि फैसले की घड़ी करीब है, कुछ ही देर में फैसला आने वाला है, तो इसको रिकॉल कर लिया जाए। 30 सेकंड्स प्लीज। मेरा पहले जवाब ये था कि क्योंकि मेरे वजीर खारजा ने कहा है कि हमने सारा काम मुकम्मल कर लिया है और अब हम ग्रे लिस्ट से वाइट में आ जाएंगे, तो हमें ग्रे से वाइट में आ जाना चाहिए। अगर हम नहीं आए तो हमारी नाकामी होगी, जिसके लिए भारत कोशिश कर रहा है और उसने ग्रुप को दोस्तों में तकसीम कर दिया है। एक का कहना ये है कि बिल्कुल सही काम हो गया, दूसरा कहना है नहीं, अभी जून जुलाई तक इंतजार करें। ठीक, ब्रिगेडियर साहब। देखें, मेरी अपनी जो गट फीलिंग है और सीइंग के इस वक्त अमेरिका अफगानिस्तान में दे वांट टू स्टे, दे नॉट विथड्रॉइंग द ट्रूप्स, अमेरिका नीड पाकिस्तान एंड दिस इज द ओनली टाइम वेयर अमेरिका कैन सपोर्ट पाकिस्तान। और उम्मीद करनी चाहिए कि ये पाकिस्तान आज ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा, इसलिए कि इट इज ऑल पोलिटिकल इशू। अदरवाइज वजह सबसे पहले FATF के अंदर इंडिया को होना चाहिए मनी लॉन्ड्रिंग, देन ग्लोबल टेररिज्म, अफगानिस्तान के थ्रू बलूचिस्तान में टेररिज्म, कश्मीर में जो जुल्म बर्बियत, 1.53 बिलियन डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग उन्होंने की है, 44 बैंक्स इन्वॉल्व थे। सो इट इज ऑल पोलिटिकल एंड इस वक्त पाकिस्तान पोलिटिकली मोर स्टेबल। और मेरी एप्रीहेंशन है कि इस वक्त आज पाकिस्तान के फेवर में आएगा, क्योंकि हमने 31 में थे 27 पॉइंट्स कर लिए हैं और ये एक अमेरिका कैन गिव सपोर्ट टू पाकिस्तान अगर उनको और अफगानिस्तान में पाकिस्तान की सपोर्ट चाहिए। ठीक है, मीर साहब। देखिए जी, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द वर्स्ट। पाकिस्तान को ये बड़ी कोशिश कर रहे थे कि ब्लैक लिस्ट में डालें, वो नहीं आप डाल सकते क्योंकि आपके साथ टर्की है, आपके साथ चाइना है और ऑफ कोर्स यू गॉट मलेशिया। सो ये आपके पास 3 पास हैं जो कि ये इस लेवल पे नहीं ले जा सकती। अब जब बात आती है कि ग्रे एरिया के अंदर हम 2018 से अब ग्रे एरिया, आई सस्पेक्ट कि ये टिल जून हमें इसमें रखेंगे और ये दोबारा उसके बाद आपकी एक विज़िट होगी, फिज़िकल विज़िट होगी एंड देन उसके बाद एक डिसीजन लिया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान ने 21 आउट ऑफ 27 कंप्लायंस जो है वो की हैं। उसके बाद जब वो बात करते हैं 40 से, पाकिस्तान ने उस पर 2 की हैं, लेकिन पाकिस्तान पे नज़र आ रही है, जिस तरह अभी बात हो रही है कि इंडिया आप पे एक बड़ा हावी आया हुआ है, वो नेगेटिव्स आपके लिए प्ले कर रहा है। साथ हमारा अपना है ये डैनियल पर्ल का केस जो है अमेरिका के अंदर, इसको बड़ा सीरियसली लिया जा रहा है। सो वी डोंट नो व्हाट द अमेरिकन्स वांट टू प्ले, बट दे वांट इम्प्लीमेंटेशन कि जो आपके टेररिस्ट सब पकड़ते हैं, आपके कोर्ट शुड बी फर्म एंड वर्क ऑन इट। आई थिंक दिस इज वेयर इट्स गोइंग टू एंड, बट ये ग्रे एरिया के अंदर अभी हमें रखेंगे एंड एटलीस्ट अभी जून तक रखेंगे आपके ख्याल में। सोवर्दी साहब 30 सेकंड्स प्लीज। नहीं, मुझे लगता है बिल्कुल ग्रे एरिया में रखेंगे, क्योंकि अगर अमेरिका जैसे कहा गया जी हमें सपोर्ट करेगा, अभी तक जो बाइडेन और इमरान खान के दरमियान तो टेलीफोन कॉल भी नहीं हो सकी है, तो अमेरिका ने हमें क्या सपोर्ट करना है। अभी तो हमारी उनकी बातचीत भी शुरू नहीं हुई है। दुनिया के तमाम मोदी से बात हो गई, चाइना से हो गई, तमाम बड़े सरबराह से हो गई, तमाम उनके दोस्त ममालिक से हो गई। हमारे यहाँ तो उन्होंने अभी हमसे बात करना भी मुनासिब नहीं समझा है, तो कुछ वो हमें फैटफ में सपोर्ट करें, तो इस तरह की तो हम उम्मीद नहीं रख सकते हैं। फॉरेन ऑफिस बहुत वीक है, डिप्लोमेसी बहुत वीक है। हमने मुल्क के अंदर बहुत काम किया है, लेकिन शायद फॉरेन ऑफिस और डिप्लोमेसी के महाज पर हम कमज़ोर हैं। सिफारती सतह पर काम करने की जरूरत है। अंबर, मैं कहूँगी, मैं भी समझती हूँ कि हम ग्रे लिस्ट पे ही रहेंगे। 3 मजीद जो एक्शन पॉइंट्स है उस पर काम करने की ज़रूरत है। और आप ये भी देखें कि अभी जो डैनियल पर्ल का जो केस था उसमें उमर सईद शेख को जब बरी किया गया तो इसमें हमें रिएक्शन भी देखा गया। दूसरा हम ये देखें कि 2008 से पाकिस्तान 3 बार FATF की ग्रे लिस्ट पे आया है और हमें अभी तक 38 बिलियन डॉलर्स का नुकसान हुआ है। ये एक तबादला थिंक टैंक और पॉलिसी एक ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने ये पेपर रिलीज किया है, तो पाकिस्तान को ज़ाहिर नुकसान तो रहता है। कोशिश करनी चाहिए इसमें, चाहे आप सिफारती सतह पे करें और चाहे एक्शन पॉइंट्स को पूरा करने की कोशिश करें। ठीक है, कोशिशें पाकिस्तान को जारी रखनी चाहिए। नाज़रीन तजियाकारों का कहना है कि मुमकिन तौर पर जून तक पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा जा सकता है। इसका बेग चुगताई साहब 2003 से लेकर अब तक 13,500 मरतबा खिलाफ वर्जियाँ हो चुकी हैं सीज फायर मुआहदे। क्या अब मामलात में बेहतरी देखने को मिलेगी? करे कि ऐसा हो, मैं जानते हो पर बहुत पैसिमिटिक पुरुमी शख्सों में
اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسا ہونا چاہیے. لیکن چاہیے اور ہوگا میں بڑا فرق ہے, بہت فرق ہے. میں بھارتی جو مینٹلٹی ہے اس کو میں بہت اچھی طرح سمجھتا ہوں, بہت اچھی طرح. اس وقت کی صورتحال کانگریس کی بھی پیچھے سے خنجر مارنے والی مینٹلٹی تھی, لیکن وہ ایک حد تک پولیٹیکل لوگ تھے. یہ تو پولیٹیکل بھی نہیں ہے, تو فینیٹکس ہے. پرائم منسٹر کہتے ہیں نا کہ یہ ہندوتوا کے لوگ ہیں. ان کا مقصد مہا بھارت ہے بھائی, اکھنڈ بھارت ہے ان کا مقصد. یہ آپ کو تسلیم نہیں کرتے. یہ ٹیپو سلطان کو, علامہ اقبال کو, سب کو کورٹ سے نکال رہے ہیں. حالانکہ ٹیپو تو جنگی آزادی کے ہیرو تھے. یہ آپ کو پیچھے سے مارتے ہیں, یہ آپ پر پیچھے سے وار کرتے ہیں. بہت اچھا واقعہ ہے, بہت اچھی بات ہے. میں بہت خوش نصیب آدمی ہوں کہ 2003 میں جب میں عراق کی وار لائیو کر رہا تھا تو اس وقت واجپئی صاحب نے کشمیر میں دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا, اور ہم نے لائیو وہیں سے کٹ کیا تھا کہ سیز فائر کی پیشکش. اور 15 منٹ کے بعد پاکستان سے جواب آ گیا تھا جمالی صاحب کا کہ ایکسیپٹڈ. وہ ایک بہت بڑا دن تھا. اور اس کے بعد بہت دنوں تک امن قائم رہا, حتیٰ کہ مودی صاحب آ گئے, گجرات کے قصاب جو سلاٹر کرتے ہیں لوگوں کا, اور جنہوں نے کہا تھا آپ کے عدالت میں پروگرام میں کہ مجھے جب موقع ملے گا تو میں کشمیر میں یہی کروں گا. ریکارڈ کے اوپر ہے یہ. ہم کو بیوقوف نہیں بننا چاہیے. تو یہ اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ ہندوستان کی حکومت کسانوں کی تحریک کے سامنے بے بس ہو چکی ہے, بے دست و پا ہو چکی ہے. تو وہ ایک پریشر ان کے اوپر نکلنا چاہتے ہیں. جب بھی موقع ملے گا وہ آپ پہ پھر حملہ کریں گے. اور انہوں نے بہت نقصان پہنچایا ہے ہم کو. ہمارے لوگوں کے پاس بنکرز نہیں ہیں, وہ بنکرز بننے چاہیے. اب امن کا وقت آ رہا ہے تو بنکر بنائیں. ان کو اس طرف بنکر ہیں, اس طرف بنکر ہیں جہاں وہ لوگوں کو منتقل کر دیتے ہیں. تو تیاری رکھیں اپنی, آپ مطمئن بالکل نہ ہو. اچھی بات ہے, امن کا موقع ہے, مل گیا آپ کو, ویری گڈ, میں بہت خوش ہوں. مطمئن نہیں ہونا چاہیے اور ممکنہ خطرے سے آگاہ رہنا چاہیے. پی جے میر صاحب, ایک بات کی این بی سی نے ہندوتوا نظریے کی. بھارت میں اینٹی مسلم کارڈ کو استعمال کیا جاتا ہے انتخابات جیتنے کے لیے. ایون وہاں پر مسلمانوں کے لیے بڑی نفرت پائی جاتی ہے. کیا ہم ان سے توقع رکھیں کہ اب وہ ایل او سی پر کشیدگی کو کم کرنے کے لیے ہمارا اتنا ساتھ دیں گے جتنی ہم کوشش کر رہے ہیں؟ جو بھی بیگ صاحب نے بات کی ہے یہ بڑی گہری بات کی ہے انہوں نے. بالکل ہمیں آپٹیمسٹ رہنا چاہیے, حالانکہ ان کے معاملے میں آپ کو پیسمسٹ رہنا چاہیے. لیکن اگر انہوں نے ہاتھ آگے بڑھایا ہے تو آئی تھنک اٹس اے گڈ اسٹیپ. ہم دیکھیں ہمارا سٹیٹس کیا ہے. ہمارا سٹیٹس ہمیشہ سنس 1947 ڈیفینڈر رہا ہے. ان کا سٹیٹس ہمیشہ ایگریشن رہا ہے. لائن آف کنٹرول میں آپ نے دیکھا, یہ تو ابھی ورکنگ باؤنڈری آ گئی, یہاں تو کچھ نہیں ہوتا. نے سارا کشمیر میں دیکھ لیا ہے کہ پیلیٹس ہے, میس گریوز ہم نے ڈسکور کی, ہر چیز ہوئی. دنیا نے اف تک نہیں کی. یہاں ہماری ڈبیٹ کیا ہو جاتی ہے, کبوتر تک ہو جاتی ہے, لنگور ادھر آ گیا اس تک ہو جاتی ہے ڈبیٹ. دا کوشچن از, ہندوستان ہمیں لائن آف کنٹرول پہ تو نقصان پہنچایا جا رہا ہے سویلینس کو, لیکن جتنا نقصان یہ ہمیں اس وقت جب یہ کہتا ہے نا سیز فائر, اس کو سیز فائر کرنی چاہیے اگین امانگس دا ورلڈ پاس. یہ ایف اے ٹی ایف کے اندر ہمارا یہ اوپوننٹ ہے بہت بڑا, جو پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا ہوا ہے. آپ کا کیا خیال ہے, یہ فرانس کے ساتھ یہ اس کے بڑی باتیں ہمیں پتہ چلی ہیں کہ یہ فرانس کو پش کر رہا ہے, جس کے ہمارے ابھی ڈپلومیٹک ریلیشنز اچھے نہیں ہیں, لیکن یہ وہاں بھی اس نے ہاتھ ڈالا ہوا ہے اور یہ پاکستان کے خلاف کام کر رہا ہے اینڈ گیونگ اے بیڈ امیج ٹو آر کنٹری. سو دا کوشچن از کہ ہم ان کو کیسے کریں. میں تو ٹریک 2 کے اندر برسلز میں اور لنڈن کے اندر بیٹھا رہا ہوں ان کے ساتھ. یہ زیر زبر پہ لڑتے ہیں, یہ بیٹھتے نہیں ہیں کبھی کسی چیز کے اوپر. ایک اگری کرے گا, دوسرا ڈس ایگری کر جائے گا, اور آپ کی بات ادھر کی ادھر چلی جائے گی. سو ان کو بالکل بیگ صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, آپ ان کو بالکل ہاتھ آگے رکھیں, بٹ بی کوشس, بی کیئرفل, بی پریپیئرڈ, جو کہ ہمارے آرمی چیف نے پہلے کہہ دیا ہوا ہے. وی آر ریڈی, وی آر آلویز ریڈی. یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, بٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارے ہاتھ اور ہمارے دروازے کھلے ہیں. یو وانٹ پیس, we want peace, but you want to go on a negative route. Well, Pakistan is prepared for that, and let there be no mistake on it. لیکن یہاں ہمیں ان کے ساتھ ایک اور جو ایک آگے بات بڑھانی چاہیے, جو ہمارے ہم شور فورن منسٹر بڑھائیں گے بھی, کہ بھائی تم انٹرنیشنل فورم کے اوپر جا کے کیوں پاکستان کی مخالفت کرتے ہو, کیوں ہمیں ایک نیگیٹو ایک پکچر پینٹ کرتے ہو. یہ ہر جگہ جا کے کرتے ہیں. سو لیٹس بی اوپن آن دیٹ فرنٹ ایز ویل. یہ فرنٹ تو ہم کنٹرول کر لیں گے, لیکن فورن فرنٹ جو ہے
اس کو بھی ہم نے کنٹرول کرنا ہے کہ ان کے ساتھ آپ ڈائلاگ ہمارے ساتھ کرو بھائی, ڈائلاگ کرو. آپ مونولوگ کر رہے ہو, وی ڈونٹ وانٹ مونولوگ, وی وانٹ اے ڈائلاگ. آپ دیکھو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کے لوگ بھی دنیا سے جا رہے ہیں, ہمارے بھی دنیا سے جا رہے ہیں, تو کیا از دس واٹ وی آر لوکنگ فار آفٹر انڈیپینڈنس؟ نو وی ڈونٹ. جو مسئلے مسائل ہیں, ہمارا پانی کا مسئلہ ہے, ہمارے اور دیگر جو مسئلے ہیں, آپ ان کو ریزالو کرو, بیٹھ کے ہو سکتے ہیں. لیکن یہ بالکل اچھی بات کی ہے ناصر بیگ صاحب نے کہ یہ ان کا جو ایٹیچیوڈ اس وقت آ گیا ہے, یہ واقعی ایک فنیٹیکل ایک گروپ آ گیا ہے. 2006 میں آپ نے اس کو دیکھ لیا تھا, یہ اس کو مودی کو, یہ چیف منسٹر تھا, میں لندن سے پروگرام کر رہا تھا. اگلے دن جو لوگ میرے ساتھ گجرات پہ آئے, 3 بندے وہاں سے